अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, वेलकम करता हूँ आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। गज़ल का फ़न आगाज़ो इर्तिक़ा। देखिए, गज़ल की लुग़वी तारीफ़ अगर की जाए तो गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और जिसके माना है औरतों से बातचीत करना। एक माना ये है, दूसरा माना है औरतों की बातें करना, औरतों से बातें करना या फिर औरतों की बातें करना, दोनों। इस्तिलाही अगर तारीफ की जाए, इस्तिलाह में गज़ल ऐसी सिन्फ़े नज़म को कहते हैं जिसमें इश्क व मुआशका की बातें की जाए। आप इस्तिलाही तारीफ गज़ल की इस तरीके से कर सकते हैं। चलिए, तीसरा पॉइंट है इसका, देखिएगा गौर से। गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ हूँ, मतला कहलाता है। इस चीज़ को, मतला को हम लोगों ने कई बार डिस्कस किया है। मतला एक वर्ड है, तला यतलऊ तलान, अरबी का वर्ड है, अरबी का अल्फाज है। इसका मतलब होता तुलू होना, निकलना, है ना, शुरू होना। तो गज़ल का पहला शेर जहाँ से शुरू होता है वो मतला कहलाता है। और एक पॉइंट आपको ये याद रखना है कि जो भी मतला होगा, मतले का जो भी शेर होगा वो हम काफिया होगा और हम रदीफ होगा। हम काफिया हम रदीफ की मिसाल नीचे अभी आपको समझाएंगे, लेकिन इस बात को याद रखिए, मतले का जो भी शेर होगा हम काफिया और हम रदीफ दोनों होगा। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, मक्ता कहलाता है। मक्ता का अरबी वर्ड है ये भी, कता यक्ता, कतन का मतलब होता है काटना, खत्म होना, आखिरी में आना, है ना। तो मक्ता क्या होता है? आखिरी शेर होता है, यानी खत्म होता वहां पर गज़ल। तो ये क्या होता है? गज़ल खत्म होती है तो ये आखिरी शेर होता है, मक्ता। मतला और मक्ता बार बार पूछा जाता है, अक्सर व बेशतर मुकाबला जाती इम्तिहानों में इसके मुतालिक सवालात आते हैं। तो दोनों को जहन में बैठा लीजिए, कोई भी एग्जाम हो, मक्ता और मतला से सवाल आते ही आते हैं। मतला और मक्ता के अलावा बाकी अशार क्या कहलाएंगे? तो फर्द कहलाते हैं। इस पॉइंट को भी नोट कर लीजिएगा। उसके बाद एक और पॉइंट देखिएगा, अहम पॉइंट है। मतले के बाद अगर कोई दूसरा हम काफिया व हम रदीफ शेर आता है, यानी हम काफिया हम रदीफ शेर तो मतले में आता है, लेकिन मतले के बाद अगर कोई दूसरा हम काफिया हम रदीफ शेर आता है तो आप उसे मतला सानी, हुस्ने मतला, ज़ेबे मतला कहेंगे। ये सवाल BPSC, UGC नेट, UP, TGT, PGT में पूछा गया सवाल है, याद रखिएगा। मतले के बाद अगर कोई दूसरा हम काफिया हम रदीफ शेर आता है तो उसे आप क्या कहेंगे? मतला सानी, हुस्ने मतला, ज़ेबे मतला वगैरह। गज़ल के अच्छे शेर को बैतुल गज़ल या शाह बैत कहेंगे। ये भी BPSC में पूछा गया सवाल है, ठीक है। गज़ल के तमाम मिसरे एक ही वज़न और एक ही बहर में होते हैं। अगला पॉइंट देखिएगा कि गज़ल में कम अज़ कम 5 अशार होते हैं, ज़्यादा की कोई क़ैद गज़ल में नहीं लगाई गई है। गज़ल में कम अज़ कम कितने अशार होने चाहिए? तो गज़ल में कम अज़ कम 5 अशार होने चाहिए। इमदाद इमाम असर गज़ल की तारीफ कुछ इस तरह करते हैं, क्योंकि UGC नेट में हमने देखा कि इमदाद इमाम असर की जो गज़ल की तारीफ इन्होंने की है वो कभी कभी पूछा गया है। इसलिए गज़ल के लुग़वी माने औरतों से कलाम करना है, मगर इस्तिलाह में इससे वो सिन्फ़ शायरी मुराद है जिसमें ऐसे मज़ामीन जो आला दर्जे के वारदाते क़ल्बिया और अरफा दर्जे के उमूरे ज़हनिया से खबर देते हैं। ये तारीफ़ कौन करते हैं? तो इमदाद इमाम असर करते हैं। इस तारीफ़ को UGC नेट के जो साथी हैं वो याद रखिएगा, इस तरह सवाल बनते हैं। चलिए, अब हैअत के एतबार से अगर देखा जाए तो गज़ल के अज्ज़ाए तरकीबी कितने हैं? तो गज़ल के अज्ज़ाए तरकीबी आप देख रहे हैं कि गज़ल के अज्ज़ाए तरकीबी 5 हैं। पहले नंबर पे आता है मतला, दूसरे नंबर पे आता है रदीफ, काफिया, मक्ता, उसके बाद बहर। आइए हर एक की तारीफ आपके सामने किए देते हैं। सबसे पहले मतला को पढ़ते हैं। मतला गज़ल के पहले शेर को मतला कहा जाता है। इसके दोनों मिसरे हम काफिया व हम रदीफ होते हैं या सिर्फ हम काफिया होते हैं। पॉइंट को देखिएगा, गौर कीजिएगा।
ہم قافیہ یا ہم ردیف ہوں گے یا صرف ہم قافیہ ہوں گے؟ نیچے ہم قافیہ ہم ردیف کی بھی مثال آپ کو بتائیں گے، سمجھائیں گے۔ میر صاحب کی غزل کا یہ مطلع دیکھیے، جو ہم قافیہ اور ہم ردیف دونوں ہے۔ غور کیجئے گا، اس عہد میں الہی محبت کو کیا ہوا، چھوڑا وفا کو ان نے مروت کو کیا ہوا۔ تو اس شعر میں محبت مروت، یعنی محبت مروت قافیہ ہے، اور شعر کے آخر میں کیا ہوا جو آپ دیکھ رہے ہیں، کیا ہوا یہ ردیف ہے۔ تو آپ سمجھ گئے نا، قافیہ اور ردیف آپ آسانی سے سمجھ گئے۔ عام طور پر قافیہ اور ردیف میں کنفیوژن ہوتا ہے، اس لیے اس کو آسانی سے سمجھنے کے لیے ہم نے یہ شعر آپ کے لیے یہاں پر لگا دیا ہے۔ کیا اس عہد میں الہی محبت کو کیا ہوا، چھوڑا وفا کو ان نے مروت کو کیا ہوا۔ تو محبت مروت یہ دونوں کیا ہے، قافیہ ہے، جبکہ کیا ہوا پہلے اور آخری مصرے میں یہ ردیف ہے۔ اب آگے دیکھیے، ردیف اصطلاح میں ایسے مستقل کلمے کو کہتے ہیں جو کسی شعر یا مصرے کے آخر میں قافیہ کے بعد بے عینی کا مطلب ہوتا ہے، انگلش میں اگر میں بولوں تو سیم ٹو سیم، یا پھر آپ کہہ سکتے ایگزیکٹلی، ہے نا، بے عینی دہرائے جائیں، ٹھیک ہے۔ اصطلاح میں ردیف ایسے مستقل کلمے کو کہتے ہیں جو کسی شعر یا مصرے کے آخر میں قافیہ کے بعد بعینہ دہرائے جائیں۔ اب اس کی مثال اگر آپ دیکھنا چاہیں تو میر صاحب کی غزل کا یہ شعر دیکھیے، بزم میں منہ ادھر کریں کیوں کر، اور نیچی نظر کریں کیوں کر، یوں بھی مشکل ہے وہ بھی مشکل ہے، سر جھکائے گزر کریں کیوں کر۔ تو مذکورہ بالا اشعار کے آخر میں کیوں کر آپ جو دیکھ رہے ہیں، یہ سب کے سب کیا ہے، مستقل ردیف کا استعمال ہوا ہے۔ کیا ہوا ہے، بعینہ کیا ہو رہا ہے، کیوں کر کو دہرایا جا رہا ہے، اور بعینہ اسی طریقے سے واپس لایا جا رہا ہے۔ ان نے مطلب انہوں نے، بالکل صحیح بات ہے۔ اب دیکھیے قافیہ کی بات ہوتی ہے۔ قافیہ لغت میں قافیہ کے معنی پیچھے آنے کے ہیں۔ اصطلاح میں قافیہ حروف اور حرکات کے ایسے مجموعے کو کہتے ہیں جو اشعار کے اخیر میں ردیف سے پہلے آئے۔ کیا ہو، ردیف سے پہلے آئے، جیسے مذکورہ اشعار میں آپ نے دیکھا ادھر، نظر اور گزر قافیہ کے طور پر استعمال ہوئے ہیں۔ ادھر ادھر نظر گزر، یہ سب کس لیے استعمال ہوئے ہیں، تو قافیہ کے لیے استعمال ہوئے ہیں، قافیہ کے طور پر استعمال کیے گئے ہیں۔ ردیف شعر کے لیے لازمی نہیں ہے، پوائنٹ کو نوٹ کیجئے، ردیف شعر کے لیے لازمی نہیں، مگر قافیہ کے بغیر شعر کا تصور محال ہے۔ اگر اشعار میں ردیف نہ ہو تو قافیہ شعر کے اخیر میں ہوگا۔ اگر مان لیجئے کہ کوئی اشعار ہے، کوئی شعر ہے اور اس میں ردیف نہیں ہے، تو قافیہ کہاں ہوگا، شعر کے اخیر میں ہوگا۔ اب اس کے بعد مقطع کی تعریف دیکھیے۔ غزل کے آخری شعر کو کہتے ہیں جس پر غزل مکمل ہوتی ہے۔ اس میں عموماً شعراء اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں۔ یہ سب تو ہم لوگ بہت پہلے سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں جی۔ جس شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے جی، وہ کیا کہلاتا ہے، مقطع کہلاتا ہے۔ جیسے جگر مراد آبادی کی غزل کا یہ آخری شعر بطور مقطع استعمال ہوا ہے، آنسو تو بہت سے ہیں آنکھوں میں جگر، لیکن آپ نے دیکھا کہ یہاں پر جگر مراد آبادی نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے کہ آنسو تو بہت سے ہے آنکھوں میں جگر، لیکن بند جائے سو موتی ہے، رہ جائے سو دانا ہے۔ تو یہ جگر مراد آبادی کی غزل کا کیا ہے، مقطع ہے۔ بسا اوقات شعراء اپنے نام یا تخلص کے بغیر بھی مقطع کہہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میر صاحب کی غزل کا یہ آخری شعر دیکھیے، لیکن دیکھیے اگر مان لیجئے کہ شاعر اپنا تخلص استعمال جب نہیں کرے گا، شاعر اپنا تخلص استعمال جب نہیں کریں گے، کوئی شعراء نہیں کریں گے اپنا تخلص استعمال، تو وہ شعر مقطع نہیں کہلائے گا، بلکہ غزل کے دوسرے اشعار کی طرح وہ بھی ایک شعر ہے۔ سمجھیے گا بات کو۔ کیا ہے میر صاحب کی غزل کا یہ شعر، جانے کا نہیں شور سخن کا میرے ہرگز، جانے کا نہیں شور سخن کا میرے ہرگز، تا حشر جہاں میں میرا دیوان رہے گا۔
جی میر صاحب کی غزل کا یہ آخری شعر ہے۔ یہاں پر دیکھیے اگر اس میں مطلب میر صاحب تخلص استعمال کرتے تو یہ بھی جملہ ہو سکتا تھا کہ میر صاحب کی غزل کا یہ مقطع دیکھیے، مقطع کا شعر دیکھیے، چونکہ انہوں نے اپنا تخلص استعمال نہیں کیا اس وجہ سے یہ شعر مقطع نہیں کہلائے گا۔ اب بحر کی تعریف کرتے ہیں۔ بحر یہ جو ہے ساتھیوں غزل کا آخری جز ہے۔ بحر لغت میں سمندر یا دریا کو کہا جاتا ہے۔ شعری اصطلاح میں بحر چند ایسے موزوں کلمات کو کہتے ہیں جن پر اشعار کے وزن کو درست کیا جاتا ہے۔ جن اجزاء سے مل کر بحر بنتا ہے انہیں ارکان کہتے ہیں۔ ہر شعر کسی نہ کسی بحر میں کہا جاتا ہے۔